بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في موضع آخر، بسم الله الرحمن الرحيم: وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ إِذْ يَتَلَقَّى الْمُتَلَقِّيَانِ عَنِ الْيَمِينِ وَعَنِ الشِّمَالِ قَعِيدٌ مَا يَلْفِظُ مِنْ قَوْلٍ إِلَّا لَدَيْهِ رَقِيبٌ عَتِيدٌ وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد وقال الله تعالى في موضع آخر بسم الله الرحمن الرحيم فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم. حاضرين جمع بزرگو، حمائدین شہر، نوجوان ساتھیو، پیارے بچو، پردہ نشین خواتین، اسلامی ماں اور بہنوں، حمد و صلات کے بعد تمام تعریفیں اللہ رب العزت کے لیے لائق و سزاوار ہیں، جس اللہ رب العزت نے مجھے اور آپ کو اپنے ماؤں کے پیٹ سے صحیح سالم پیدا کیا، توحید جیسی نعمت سے ہمیں سرفراز فرمایا، سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسی عظیم نعمت سے ہمیں نوازا. دعا ہے رب ذوالجلال، اے کائنات کو چلانے والے، ہمیں توحید پر تادم حیات گامزن فرما، سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ثابت قدم فرما. اے رب کائنات، دنیا کی ہر قسم کی آزمائش تیری آزمائشوں کے نیچے ہیچ ہے، ہر قسم کی آزمائش دینے والا تو ہی ہے، اور ہر قسم کی آزمائش کو دور کرنے والا بھی صرف تو ہی ہے. پروردگارہ، ہر قسم کی آزمائش کو دور فرما، ان مشکلات میں ہم پر آسانی فرما، ظالموں کے ظلم سے ہمیں بچا لے، آمین یا رب العالمین. حاضرین جمعہ،
حمد و صلات کے بعد میں نے آپ کے روبرو قرآن مجید سورہ محمد کی آیت نمبر 18 پڑھی ہے. سورہ محمد کی آیت نمبر 18 پڑھی ہے جس میں اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں, کیا وہ اس بات کا انتظار کر رہے ہیں, کیا وہ اس بات کا انتظار کر رہے ہیں کہ قیامت اچانک آ جائے, انہیں خبر تک نہ ہو قیامت اچانک آ جائے, حالانکہ ان کے پاس قیامت کی نشانیاں تو آ چکی ہیں, قیامت کی نشانیاں ظاہر ہو چکی ہیں. یاد رکھو جب قیامت آ جائے گی تو نصیحت اور توبہ کا موقع نہیں ملے گا. فَأَنَّا لَهُمْ إِذَا جَاءَتْهُمْ ذِكْرَاهُمْ, کہا اللہ نے قیامت آئے گی تو اچانک ہی آئے گی, اور جب قیامت واقع ہوگی تو توبہ کا موقع نصیب نہیں ہوگا. دنیا آزمائشوں سے گھری ہوئی ہے, ایک مومن ہے تو آزمائش سے گزرنا پڑے گا. مومن آزمائش سے گزرے گا کیونکہ اللہ نے سورۃ البقرہ میں فرمایا, ام حسبتم ان تدخلوا الجنہ ام حسبتم ان تدخلوا الجنہ ولما یأتکم مثل الذین خلوا من قبلکم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله متى نصر الله متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. کیا تم سمجھتے ہو کہ جنت میں یوں ہی داخل ہو جاؤ گے, کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ جنت میں یوں ہی داخل ہو جاؤ گے, حالانکہ تمہارے پاس اللہ نے پچھلی قوموں کی مثالیں بیان کی ہیں, ان پہ قحط سالی آئی, مصیبتیں آئیں, قحط سالی اور بیماریوں کا شکار ہونا پڑا, مالوں میں کمی ہوئی, آزمائے گئے, زمین ہلا دی گئی, وہ ہلا دیے گئے, حتیٰ کہ رسول اور مومنین کہنے لگے کہ اللہ کی مدد کب آئے گی, اللہ کی مدد کب آئے گی. سنو سنو, اللہ کی مدد ضرور آئے گی, بہت قریب آئے گی, بہت قریب اللہ کی مدد آئے گی. ایک مومن ہو تو آزمائش سے گزرنا پڑے گا, آزمائشیں آئیں گی, اور انسان کے دل میں جتنا ایمان ہے اتنی آزمائشیں کٹھن بھی ہوں گی, کیونکہ اللہ رب العزت نے سورۃ الملک میں فرمایا, تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر, بابرکت ہے وہ ذات, بابرکت ہے وہ ذات جس کے ہاتھ میں ساری طاقتیں ہیں, ساری حکومتیں ہیں, اور وہ ہر بات پر قادر ہے, ہر چیز پر قادر ہے. الذی خلق الموت والحیاء لیبلوکم ایکم احسن عملا, جس نے موت و زندگی کو بنایا, پیدا کیا تاکہ تم میں بہترین عمل والا کون ہے دیکھے, تم میں مومن کون ہے, تم میں منافق کون ہے, تم میں سچا کون ہے, تم میں جھوٹا کون ہے, یہ جانچنے کے لیے امتحان گاہ ہے. دنیا امتحان گاہ ہے, دنیا آزمائش کی جگہ ہے, دنیا آزمائش کی جگہ ہے, یہاں پرکھا جاتا ہے, جانچا جاتا ہے کیا تم مومن ہو کہ نہیں, تمہارا خاتمہ بالخیر ہوتا ہے کہ نہیں. یاد رکھو اس امتحان میں گزرنا ہر مومن کے لیے ہے. یہ جو آزمائشیں آپ دیکھ رہے ہیں, یہ جو آزمائشیں آپ دیکھ رہے ہیں, یاد رکھیے آزمائش میں ڈالنا کسی کے بس کی بات نہیں ہے, ایک انسان کے بس کی بات نہیں, یا دو انسان کی, یا تین انسانوں کے بس کی بات نہیں کہ مجھ اور آپ جیسے مومنوں کو آزمائے. جس دل میں خوف خدا رہتا ہے اس دل میں کسی انسان کا ڈر نہیں ہوتا. موت, موت سے ڈرنے والے ہم نہیں ہیں. موت جس اللہ نے زندگی دی, اس امانت موت کو جب چاہے لے لے. کوئی انسان ہمیں موت دے سکتا ہے؟ نہیں دے سکتا, نہیں دے سکتا. کسی انسان کی یہ اوقات نہیں ہے کہ ہمیں موت دے سکے. یاد رکھیں آزمائشیں بہت ہیں, لیکن میں آج ایک ایسی آزمائش کے تعلق سے ذکر کرنے جا رہا ہوں, وہ اگر آپ سنیں گے, وہ آزمائش سنیں گے تو دنیا کی ہر آزمائش آپ کو پھیکی نظر آئے گی. میرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ابو امامہ الباہلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے, وہ کہتے ہیں, اے لوگو اے لوگو, جب سے اللہ نے آدم علیہ السلام کی تخلیق کی ہے, جب سے اللہ نے آدم علیہ السلام کو پیدا کیا,
اس وقت سے لے کر قیامت تک روئے زمین پر اتنی بڑی آزمائش کبھی نہیں آئی۔ آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک اتنی بڑی آزمائش کبھی نہیں آئے گی۔ اس آزمائش کے تعلق سے میں آج بات کرنے جا رہا ہوں تاکہ ہمارا ایمان مضبوط رہے، پختہ رہے، اور ہر آزمائش کے سامنے ہم پتھر بن کر کھڑے ہو جائیں، لوہا بن کر کھڑے ہو جائیں، اللہ کی ذات پر بھروسہ کریں، یقین رکھیں، صبر کریں، اور جنت پانے کے ذریعے ہم ڈھونڈیں انشاءاللہ۔ آئیے اسی کے بابت میں ذکر کرتا ہوں۔ قیامت واقع ہوگی، اس میں کسی کو شک نہیں ہے، شک ہے؟ ایک مومن کبھی شک نہیں کرتا کہ قیامت نہیں ہوگی۔ قیامت پر ایمان لانا ایمان کے رکن میں سے ایک رکن ہے، آخرت پر ایمان لانا۔ لیکن قیامت کب آئے گی اس کا علم مجھے اور آپ کو نہیں ہے، خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں تھا، خود رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو علم نہیں تھا۔ قیامت واقع ہوگی، نمودار ہوگی، لا محالہ ہوگی، لیکن اس کا علم اللہ کے پاس ہے۔ وقت کی تعین کسی کو نہیں معلوم ہے، رہی بات اس کی نشانیاں جا بجا نمودار ہو چکی ہیں، چھوٹی چھوٹی نشانیاں اللہ نے نمودار کر چکی ہیں، ظاہر کر چکا ہے اللہ۔ تو قیامت بھی واقع ہوگی، قیامت واقع ہوگی۔ رہی بات قیامت کی نشانیوں کا ذکر قرآن و حدیث میں آیا ہے، میں نے ابھی آپ کے سامنے سورہ محمد کی آیت نمبر 18 پڑھی، جس میں اللہ نے فرمایا فَقَدْ جَاءَ أَشْرَاطُهَا، قیامت کی نشانیاں تو آ چکی ہیں۔ اب آپ اس سے پوچھیں گے کہ قیامت کی کون سی نشانیاں، کون سی نشانیاں؟ جھوٹ عام ہو جائے گا، سود خوری عام ہو جائے گی، زنا عام ہو جائے گا، گانا بجانا، میوزک عام ہو جائے گی۔ سوال کروں آپ سے، آج سے 10 سے 15 سال پہلے، آج سے 15 سال پہلے کبھی سوچا تھا آپ نے کہ مسجد میں گانا بجے گا؟ سوچا تھا آپ نے؟ اس وقت اگر کہہ دیتے کہ مسجد میں گانا بجے گا تو ہمارے رونگٹے کھڑے ہو جاتے، آنکھ سے خون نکلنے لگتا تھا۔ مسجدوں میں گانا، مسجدوں میں میوزک کبھی نہیں ہو سکتا، کہتے تھے نہیں کہتے تھے؟ آج مسجدوں میں روزانہ بجتا ہے نہیں بجتا ہے میوزک؟ بجتا ہے نہیں بجتا ہے؟ ہر ایک کے موبائل میں وہ رنگ ٹون رکھا جاتا ہے جو آج کل فحاشی چل رہی ہے۔ سب سے برا گانا جو معاشرے میں چلتا ہے وہی ہمارے موبائلوں میں مسجدوں میں بجتا ہے، اور برا نہیں سمجھا جاتا، برا نہیں سمجھا جاتا۔ رنگ ٹون میوزک کی شکل میں بجے، برا نہیں سمجھا جاتا۔ کیوں؟ کیونکہ ایمان وہ مضبوط ایمان نہیں رہا، برائیوں کو دیکھ کر ہمارے آنکھیں بند ہونے لگی ہیں، ہم بے شرم ہو گئے ہیں، ہم بے شرم ہو گئے ہیں، حس ایمانی حس ہم سے نکلتی جا رہی ہے۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں دو لوگوں نے مسجد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں بلند کی آواز بلند کی۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے کمرے سے باہر آئے، بولے تم دونوں کہاں سے ہو؟ من اين انتما، تم دونوں کہاں سے تشریف لائے؟ کہا کہ نحن من اہل الطائف، کہ ہم طائف سے آئے۔ ان دونوں نے جواب دیا کہ ہم طائف سے آئے ہیں۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اگر تم مدینے والے ہوتے تو کوڑے لگاتا تم دونوں کو، کوڑے مارتا، کیونکہ تم مسجد رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں آواز بلند کر رہے ہو۔ صرف آواز بلند کرنے پر کہنے لگے کہ تم دونوں مسجد رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں آواز بلند کر رہے ہو، کوڑے لگاتا تمہیں۔ آج ایک گانے بجانے والوں سے کیا کہیں گے آپ، کیا کہیں گے آپ؟ کہہ نہیں پائیں گے، کیونکہ آپ کا بیٹا ہے، آپ کا بیٹا ہے، آپ کا خون ہے، آپ کے محلے والا ہے، آپ کا خاندانی ہے، آپ کو بولنے کی سکت نہیں ہے، اس کو سمجھنے کی سکت نہیں ہے۔ مسجدوں کی حرمتیں پامال ہو رہی ہیں، قیامت کی نشانیاں عام ہو چکی ہیں، گانا بجانا عام ہے، زنا عام ہے۔ اب پوچھیں گے چچا زنا تو عام کہاں ہے، ہماری عصمتیں تو پاک ہیں،
ہم نے کبھی اس میں اپنا قدم نہیں جمایا، نہ ہی کبھی ہم نے زنا کیا ہے۔ ایسا نہیں چچا، ہماری نگاہیں زنا کر رہی ہیں۔ نکلو راستے پر، کتنی تصویریں تمہاری نگاہوں سے چار چار نہیں ہوتی، کتنی عریانیت تمہاری نگاہوں سے چار چار نہیں ہوتی۔ سچ فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، والعینان تزنیان زناهما النظر، آنکھیں زنا کرتی ہیں، ان کا زنا یہ دیکھنا ہے۔ موبائل کھولو، کتنے ایڈ آتے ہیں، برا نہیں سمجھا جاتا، برا نہیں لگتا ہے، عادت ہو گئی ہے نا۔ یوٹیوب کھولو، بیکار کی ٹک ٹاک کی ویڈیوز آپ کے سامنے ہیں، جس میں اد ننگی لڑکیاں ناچ رہی ہیں، برا نہیں سمجھا جاتا نا، عادت ہو گئی ہے، عادت ہو گئی ہے۔ کیونکہ زنا نگاہوں سے ہوتا ہے، زنا ہاتھوں سے بھی ہوتا ہے، زنا پیروں سے بھی ہوتا ہے۔ جو ہاتھ زنا والے کام کریں تو زنا ہوتا ہے، جو پیر زنا کی طرف چل کر جائیں تو زنا ہوتا ہے۔ بتائیے، 10-11 بجے پورے سو جاتے ہوں گے آکوٹ میں، لیکن کچھ نوجوان لڑکے اسکول کے پاس کسی درخت کے نیچے کسی ہوٹل میں بیٹھ کر ایک موبائل میں 3-4 نوجوان گھور رہے ہوں گے۔ کبھی ان کے باپ نے پوچھا کہ بیٹا رات 11 بجے کہاں تھے، بیٹا موبائل میں کیا دیکھتے ہو، 40,000 کا موبائل میں نے تمہیں دیا ہے، اللہ کا ڈر بھی بتایا ہے؟ نہیں بتایا ہے۔ 1,20,000 کی موٹر سائیکل دلائی ہے، کیا اللہ کا ڈر بھی بتایا ہے؟ نہیں بتایا ہے۔ الغرض زنا عام ہو چکا ہے، بیکار کی بیماریاں عام ہو چکی ہیں، یہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئیاں تھیں۔ رہی بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی پیشن گوئیاں بتائی ہیں وہ واقع ہوں گی، کیونکہ میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سچے ہیں۔ وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَىٰ إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَىٰ، آپ جب بھی کوئی بات کہتے ہیں اپنی خواہش سے نہیں کہتے، اپنی خواہش سے نہیں کہتے، بلکہ اللہ کی طرف سے فرمان ہوتا ہے، حکم ہوتا ہے، وہی بات کہتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئیاں 3 قسم کی ہیں۔ پہلی قسم وہ پیشن گوئیاں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شخصیات کے تعلق سے بتائی، پرسنالٹی کے تعلق سے، کہ فلاں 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 ہوگا۔ جیسے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اویس کرنی بڑے نیک ہوں گے، بڑے نیک ہوں گے، اللہ ان کی دعا قبول کرے گا۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں وہ یمن سے آئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قول کے مطابق حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے دعا مانگی، کہا کہ میرے لیے دعا کر دیجیے، میرے لیے دعا کر دیجیے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ قیامت کے قریب دجال آئے گا، ضرور آئے گا، ضرور آئے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ عیسیٰ بن مریم کو اللہ نازل فرمائے گا، علیہ الصلاۃ والسلام، عیسیٰ ابن مریم نازل ہوں گے، عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام۔ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یاجوج و ماجوج نکلیں گے۔ یہ شخصیات کے تعلق سے جو فرمان ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا، یہ سچا ہے۔ نمبر دو وہ پیشن گوئیاں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جائے وقوعات کے تعلق سے کہی ہیں، کہ فلاں واقعہ فلاں جگہ ہوگا، فلاں واقعہ فلاں جگہ ہوگا، یہ سچ فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ کیا کہیں، خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ موتا کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ حارثہ عبداللہ بن رواحہ اور جعفر بن ابی طالب، یہ سارے زید بن حارثہ، عبداللہ بن رواحہ، جعفر بن ابی طالب، تینوں وہاں شہید ہو جائیں گے۔ اور اس کے بعد تلوار کس نے لی؟ سیف اللہ نے تلوار اٹھائی۔ تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان سچا ہوا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ قیامت کے قریب زلزلے عام ہو جائیں گے۔ سال میں کتنے بار زلزلوں کی خبر ملتی ہے، کتنے بار خبریں آتی ہیں زلزلے کی، جاپان میں زلزلہ، فلاں جگہ زلزلہ، ارے اب زلزلے تو کیا، اب سونامی سنتے ہیں لوگ، سونامی کی خبر سنتے ہیں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین سچے ہیں، قیامت کے قریب زلزلے عام ہو جائیں گے۔ اب تو پیمانے ہیں، 4.2 6.1 زلزلہ ہوا ہے، زیادہ نقصان نہیں ہوا، عادت ہو گئی نا، عادت ہو گئی، عادت ہو گئی اور حس ختم ہو گئی۔ چلے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیشن گوئیاں جائے وقوعات کے تعلق سے نمبر دو میں نے بتایا، جیسے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دجال مکہ اور مدینہ میں داخل نہیں ہوگا،
تو نہیں داخل ہوگا. رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے قریب ایک آگ یمن سے نکلے گی. بعض روایتوں میں عدن, یمن میں ایک جگہ ہے عدن, عدن ابین سے نکلے گی, لوگوں کو ہکالتے ہوئے یعنی لوگوں کو ڈھکیلتے ہوئے جائے گی. اگر لوگ رات گزارنے کے لیے رک جائیں گے ان کے ساتھ آگ بھی رک جائے گی. حدیث کے الفاظ ہیں, تبیت معهم حیث باتوا تقیل معهم حیث قالوا. اگر دوپہر میں رک گئے تو دوپہر میں آگ بھی رک جائے گی, ہانکتے ہوئے انہیں لے جائے گی. کہاں لے جائے گی؟ محشر کے پاس. اللہ اللہ مجھے اور آپ کو اس کی ہولناکیوں سے محفوظ فرمائے, آمین یا رب العالمین. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئیاں, دوسری پیشن گوئی جائے اوقات کے تعلق, تیسری پیشن گوئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعض پیشن گوئیاں نہ دکھنے والی چیزوں کی طرف, غیر مرئی چیزیں, جو چیزیں نظر نہیں آتی. کیسے؟ عقل ہے, ہے عقل, نظر نہیں آتی. جسم میں روح ہے, نظر نہیں آتی. درد ہوتا ہے آپ کو, نظر نہیں آتی. بخار ہوتا ہے لیکن آج کل ناپا جاتا ہے کہ کتنے ڈگری بخار ہے. درد آپ کو ہوتا ہے لیکن نظر نہیں آتا. رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا قرآن مجید کی زبانی, وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ قُلِ الرُّوحُ مِنْ أَمْرِ رَبِّي. وہ روح کے بارے میں پوچھتے ہیں, کہیے کہ روح میرے رب کا حکم ہے, میرے رب کے فیصلے سے روح. عموماً رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ پیشن گوئیاں جو نہ دکھنے والی چیزوں کی تعلق سے ہیں یہ ساری ثابت ہیں. آئیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو پیشن گوئیاں ہیں قیامت کے تعلق سے, قیامت کے تعلق سے نشانیاں دو حصوں میں اہل علم نے تقسیم کی ہیں. ایک بڑی نشانیاں, دوسری چھوٹی نشانیاں. نمبر ون بڑی نشانیاں. بڑی نشانیاں ابو حذیفہ اسید الغفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت میں, صحیح کی روایت ہے کہ ایک مرتبہ ہم رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد میں بیٹھے علمی بات چیت کر رہے تھے, علمی گفتگو کر رہے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کر پوچھا کس بارے میں تم بات کر رہے ہو؟ تو صحابہ نے کہا رضی اللہ عنہم اجمعین, ہم قیامت کے تعلق سے بات کر رہے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حدیث سنائی کہ کہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لا تقوم الساعة حتى تروا عشر آیات, قیامت اس وقت تک واقع نہ ہوگی جب تک کہ تم 10 نشانیاں نہ دیکھ لوگے. کتنی نشانیاں؟ 10. ان 10 نشانیوں کو علامات قیامت کبرا کہا جاتا ہے. بڑی نشانیاں یہ واقع ہو گئی, توبہ کا موقع نہیں ملے گا, توبہ کا موقع نہیں ملے گا. یہ 10 نشانیاں رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے گنائی ہیں. دجال ظاہر ہوگا, زمین اور آسمان کے درمیان دھواں چھا جائے گا, یہ دھواں کافروں کو نقصان پہنچائے گا, مومنین کو اللہ تعالیٰ اس سے نقصان نہیں پہنچائے گا. اور زمین سے ایک جانور نکلے گا جو لوگوں سے بات کرے گا, بات کرے گا لوگوں سے. میں فاطمہ بنت قیس کی بھی روایت انشاءاللہ آپ کے سامنے پیش کروں گا. نمبر 4, رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ عیسیٰ ابن مریم کو نازل کیا جائے گا, عیسیٰ علیہ السلام نازل ہوں گے. نمبر 5, اللہ رب العزت یاجوج و ماجوج کو نکالے گا, اللہ مستعان. نمبر 6, اسی طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ ایک آگ نکالیں گے, ایک آگ نکالیں گے جس کا ذکر ابھی میں نے آپ کے سامنے کہا, یمن سے نکلے گی یہ آگ, آگ لوگوں کو ہکالتے ہوئے دھکیلتے ہوئے محشر تک لے, شام تک لے جائے گی. نمبر 7, رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا قیامت کے قریب سورج مغرب سے طلوع ہوگا. یہ مشرق سے طلوع ہونا توبہ کے دروازے کھلے ہیں آپ کے لیے, مغفرت کے دروازے کھلے ہیں آپ کے لیے. جس دن مغرب سے طلوع ہو جائے گا توبہ کے دروازے بند ہو جائیں گے, توبہ کیجئے, مغفرت طلب کیجئے. آخری 3 باتیں, رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا زمین میں 3 جگہ دھسایا جائے گا. نمبر 8, مشرق میں زلزلہ قائم ہوگا, کئی لوگ دھسا دیے جائیں گے. نمبر 9, مغرب میں دھسایا جائے گا, یعنی جہاں سے سورج طلوع ہوتا ہے اس جانب, جہاں سے سورج غروب ہوتا ہے مغرب, مغرب جہاں سورج غروب ہوتا ہے مغرب کے کئی علاقوں میں زلزلہ آئے گا, لوگوں کو دھسا دیا جائے گا. اور آخری علامت رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جزیرہ عرب, عرب کے علاقے میں ایک بڑا زلزلہ آئے گا جہاں کئی لوگوں کو دھسا دیا جائے گا. اللہ مستعان, یہ 10 نشانیاں آئیں گی تو پھر توبہ کا موقع نہیں ملے گا. تو قیامت کی نشانیاں میں نے کہا 2 قسم کی ہیں, ایک بڑی نشانیاں, ایک چھوٹی نشانیاں.
چھوٹی نشانیاں کیا ہیں؟ میں نے کچھ ذکر کی ہیں، اب یہ ذکر کرتا ہوں کچھ اور، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اللہ کی مرضی سے چاند کو دو حصوں میں تقسیم کرنا، اقتربت الساعۃ وانشق القمر، چاند کا دو حصوں میں تقسیم ہونا قیامت کی نشانی ہے، اور جہالت کا عام ہو جانا، جاہلیت کا عام ہو جانا قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ آج ہر کوئی فتویٰ دیتا ہے، ہر کوئی فتویٰ دیتا ہے، ہر کوئی عالم ہے، چھوٹی سی نالج مل جائے فتویٰ دینا لگتا ہے، نہ ملے فتویٰ، علامہ گوگل صاحب تو ہیں وہ فتویٰ دے دیتے ہیں آپ کو، وہ فتویٰ دیتے ہیں گوگل صاحب۔ قیامت کے قریب علم اٹھا لیا جائے گا، جہالت عام ہو جائے گا۔ قیامت کی یہ چھوٹی نشانیاں ہیں، بات لمبی نہ کروں، قیامت کی یہ چھوٹی نشانیاں ہیں۔ رہی بات جس کے تعلق سے مجھے بات کرنی ہے، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آدم علیہ السلام کی پیدائش سے لے کر آج تک اتنا بڑا فتنہ کبھی نہیں آیا اور نہ آئے گا، وہ ہے دجال کا فتنہ۔ دجال کا فتنہ، دجال کیا ہے؟ عربی زبان کا ایک لفظ ہے، دجل کہتے ہیں، دجل کہتے ہیں عربی زبان میں ہر اس شخص کو جو کاروبار میں جھوٹ بولتا ہے، اسے دجال کہتے ہیں، کاروبار میں جھوٹ بولتا ہے، عیسیٰ کی ٹوپی موسیٰ کو پہناتا ہے، ملمع سازی کرتا ہے، جھوٹ بولتا ہے، معذرت کے ساتھ، مال میں الٹ پھیر کرتا ہے، باتوں میں الٹ پھیر کرتا ہے، بہت زیادہ جھوٹ بولنے والے کو دجال کہتے ہیں۔ کیا کہتے ہیں؟ دجال کہتے ہیں۔ حدیث میں لفظ آیا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابن الاثیر نے اپنی کتاب النہایہ میں نقل کیا ہے، قیامت کے قریب دجال بہت ہو جائیں گے۔ دجال تو ایک ہے، لیکن کون سے دجال؟ انسانوں کے دجال جو جھوٹ بولتے ہیں۔ آج کتنی کمپنیاں قائم ہوئیں کہ ہم منافع دیں گے، مہینے میں اتنا دیں گے، کیا ہوا ان سب کا، کیا ہوا ان سب کا؟ ہمارے مسلمانوں کا مال نہیں کھایا، ہمارے معاشی حالت انہوں نے کمزور نہیں کی۔ قیامت کے قریب جھوٹے پیدا ہوں گے، دجال پیدا ہوں گے، یہی کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ رہی بات دجال کو مسیح دجال کہا گیا، پڑھتے نا تشہد کی دعا میں، ونعوذ بک من فتنۃ المسیح الدجال۔ مسیح لفظ کیا ہے؟ مسیح کا معنی یہ ہے کہ یہ دجال، سنیے غور سے سنیے، یہ دجال 40 دن میں پوری سرزمین گھومے گا، 40 دن کے اندر پوری زمین گھومے گا اور سارے اہل زمین کو اپنے فتنے میں لے لے گا۔ اللہ مجھے اور آپ کو بچائے، اللہ ہم مسلمانوں کو بچائے۔ 40 دن کے اندر پوری روئے زمین کو فتنے میں اپنے لے گا، اسی لیے مسیح کہا گیا۔ مسیح کا معنی گھومنے والا، سیاحت سے ہے، سیاحت سے ہے۔ وہ عیسیٰ ابن مریم مسیح والا لفظ نہیں ہے، یہ مسیح گھومنے والے کے معنی میں۔ اللہ مجھے اور آپ کو اس کے فتنے سے محفوظ فرمائے۔ رہی بات دجال کا فتنہ، سب سے عظیم فتنہ ہے۔ ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت، رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من نجا من ثلاث فقد نجا، تین آزمائشوں سے جو بچ گیا وہ دنیا کی ہر آزمائش سے محفوظ ہے۔ ایک آزمائش رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے فوراً بعد، جو ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو سنبھالا۔ دوسری آزمائش خلیفہ عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کے وقت، جب خارجیوں نے اٹھائی، شیعہ نے اٹھائی، اور حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کا ذبیحہ بنے اور آپ کو شہید کیا گیا۔ تیسری آزمائش جو دنیا کی بڑی آزمائشوں میں سے ایک آزمائش، رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ دجال کی آزمائش۔ اللہ نے جس کو بچا لیا وہ دنیا کی ہر آزمائش سے بچ گیا، بلکہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یا ایھا الناس انھا لم تکن فتنۃ اعظم من فتنۃ المسیح الدجال، اے لوگو دنیا کے اندر، دنیا کے اندر مسیح دجال کے فتنے سے بڑا کوئی فتنہ نہیں ہے۔ اس کی خطرناکی یوں ہے کہ ہر نبی نے،
ہر نبی نے اپنی قوم کو دجال کے فتنے سے ڈرایا. صحیح بخاری عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کی روایت ہے, ما من نبی الا وقد انذرہ قومہ. یہاں ایک بات ذہن نشین کر دوں, اخبار پڑھنے والوں, میگزین پڑھنے والوں, نوجوان طبقہ سنو, آپ اخبار میں پڑھتے ہو دجال سے مراد امریکہ ہے, دجال سے مراد اسرائیل ہے, دجال سے مراد فلاں موذی فلاں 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 ہے. یاد رکھیے قرآن و حدیث کی آیات اور نصوص جیسے اللہ نے بتایا, رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا, ویسے ہی آپ کو ماننی ہے. اس کو کسی اور پر چسپا آپ نہیں کر سکتے, کسی اور پر آپ نہیں لگا سکتے. دجال سے مراد امریکہ ہے, دجال سے مراد فساد ہے, نہیں. دجال ایک حقیقت ہے, دجال ایک حقیقت ہے, اس لیے ہر نبی نے اس سے ڈرایا ہے. فاطمہ بنت قیس رضی اللہ عنہ کی روایت ہے صحیح مسلم کے اندر, جس روایت کا میں نے وعدہ کیا تھا. فاطمہ بنت قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں, رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ ہمیں منبر پر کھڑے ہو کر یہ حدیث سنائی. وہ کیا حدیث تھی کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, میں تمہیں دجال کے بارے میں جیسے بتایا کرتا تھا, دیکھو تمیم الداری آئے ہیں اور وہ دجال کے بارے میں بتا رہے ہیں کہ ان کی کشتی جب وہ نکلے تھے ان کی کشتی طوفان میں پھنس گئی, اچانک ایک جزیرے میں جا ملے, جزیرے میں جیسے ہی اترے ساحل پر اترے تو وہاں انہوں نے ایک جانور پایا, ایک جانور پایا, ایک جانور کو انہوں نے دیکھ کر کہا, صحابہ کہتے ہیں ابھی مسلمان نہیں ہوئے لوگ کہتے ہیں دجال, اس جانور کو دیکھ کر کہا, اے کمبخت تو کیا چیز ہے, تیرا سر اور منہ بھی نظر نہیں آتا, تیری پونچھ بھی نظر نہیں آتی, یعنی آگے اور پیچھے سے بالکل برابر ہے. تو اس نے کہا میں اپنے بارے میں بتاؤں گا لیکن تمہارے بارے میں کوئی تمہارا انتظار کر رہا ہے, چلو اس کے پاس. وہ جانور بات کر رہا ہے, میں قصہ واقعہ نہیں بول رہا ہوں, حدیث سنا رہا ہوں کے سامنے, حدیث صحیح مسلم کی روایت سنا رہا ہوں. اس جانور نے کہا چلو میرے ساتھ, ایک آدمی تمہارا انتظار کر رہا ہے. جب وہ پہنچے وہاں پر تو دیکھا کہ کبھی ہیکل آدمی بیڑیوں میں جکڑا ہوا ہے, اس کے پیر بندھے ہوئے, اس کے ہاتھ بھی پیچھے بندھے ہوئے, پرانے زمانے میں جیسے بیڑیاں لگائی جاتی. اور اس نے ان لوگوں کو دیکھتے ہی پوچھا کہ تم کہاں سے آئے. ان لوگوں نے کہا اے کمبخت تو کیا چیز ہے, اللہ کی کون سی مخلوق ہے تو؟ تو اس نے کہا میں دجال ہوں, ان قریب اللہ مجھے نکلنے کا موقع دے گا, پہلے بتاؤ کیا آخری نبی آ چکے ہیں, کیا فلاں راہ کی نہر چلنے لگی ہے, کیا فلاں فلاں جگہ ایسا ہونے لگا ہے. کئی سوالات اس نے کہ انہوں نے بتا دیے, مختصراً یہ کہ وہ قوی ہیکل آدمی کو صحابہ میں سے باز نے دیکھا کہ ایک جگہ جکڑا ہوا جزیرے میں بندھا ہوا ہے, جب اللہ کی اجازت ہوگی وہ نکل کر آئے گا. اس کی شکل کیسی ہوگی, جستجو ہوتی ہے نا, کیسا ہوگا وہ, ایک قوی ہیکل آدمی ہوگا, ایک آنکھ کا کانا ہوگا. رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک آنکھ اس کی پھولے ہوئے انگور کی طرح ہوگی, اس کی ایک آنکھ پھولے ہوئے انگور کی طرح ہوگی, قباحت ہوگی, قباحت, اور پیشانی پہ کافرا لکھا ہوگا, کفر, کفرا لکھا ہوگا. اب بولیں گے میں مراٹھی پڑھتا ہوں, میں کیسے پڑھوں گا عربی, ہر آدمی اس کو پڑھ لے گا, مسلمان بھی کافر بھی, ہر آدمی اس کو پڑھ لے گا. کافر لکھا ہوگا, اپنے ہاتھ میں ایک جنت اور ایک ہاتھ میں جہنم لے کر گھوم رہا ہوگا, کہے گا کہ جو میری بات مانے میری جنت میں آ جاؤ, جو اس کی جنت میں گیا وہ جہنمی ہے, اور جو اس کے جہنم میں گیا اللہ کے فضل سے وہ جنت میں جائے گا. اور اسی طرح سے وہ کہے گا کہ میں تمہارا رب ہوں, دعویٰ کرے گا میں تمہارا رب ہوں, اور پیچھے سے گنجا سر ہوگا, سر کے اس کے بال نہیں ہوں گے. اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی باتیں بتائی, اس میں سے ایک یہ بات بتائی کہ اس کے پیروکار بہت سارے ہوں گے, جانتے ہیں کون ہے, یہودی, 70,000 یہودی اس کے پیچھے جائیں گے. کہاں کے یہودی؟ اصفہان کے. جانتے ہیں اصفہان کہاں ہے؟ ایران کا ایک علاقہ ہے. اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر رضی اللہ عنہ کی روایت میں فرمایا کہ اس کے پیروکاروں کے چہرے, پیروکاروں کے چہرے چمڑیوں سے جو ڈھال بنتی ہیں چپٹے ہوں گے, یہودی ہوں گے, چپٹی ناکوں والے ہوں گے, اس کے ساتھ چل پڑیں گے. اللہ مستعان. اور وہ 40 دن میں ساری روئے زمین میں گھوم کر لوگوں کو فتنے میں ڈالے گا, آخر میں
عیسیٰ علیہ السلام فلسطین میں بیت اللحم کے قریب اس کا قتل کریں گے انشاءاللہ انشاءاللہ. دیکھیں دجال کے تعلق سے کافی باتیں آئی ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب وہ ظاہر ہوگا تو غصے کی حالت میں ہوگا اور لوگوں کو فتنے میں مبتلا کرے گا. لوگ فتنے میں مبتلا ہو جائیں گے. آدمی سوچے گا کہ صبح وہ پرامن ہے, شام فتنے میں مبتلا ہو جائے گا. شام پرامن ہے, صبح فتنے میں مبتلا ہو جائے گا. لہذا پناہ مانگیے دجال سے, دجال کے فتنے سے پناہ مانگیے. اور دجال کے واقع ہونے سے پہلے قیامت کی کچھ اور نشانیاں واقع ہوں گی, ان میں سے پانچ چھ میں ذکر کرتا ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دجال کے آنے سے پہلے قیامت کی چھوٹی چھوٹی نشانیاں ظاہر ہو جائیں گی, وہ ظاہر ہو چکی ہیں. اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا قیامت کے قریب مسلمان اور عیسائی, مسلمان اور نصارہ کرسچن ایک ہو جائیں گے اور اپنے دشمنوں سے لڑیں گے. مسلمان اور نصارہ ایک ہو جائیں گے, اپنے دشمنوں سے لڑیں گے. احادیث کی روشنی میں یہ باتیں بتا رہا ہوں. مسلمان جب لڑیں گے اپنے دشمن پر غالب آئیں گے, غالب آئیں گے انشاءاللہ اللہ تعالی. جب مال غنیمت تقسیم ہوگا اچانک یہ نصارہ میں سے باہر نکلے گا اور فتنہ برپا کرے گا کہ آج اللہ نے عیسیٰ مسیح کو فتح دے دی کرے گا. اس پر ایک مسلمان جھگڑا کرے گا اور عیسائی اور مسلمان یہاں سے تقسیم ہوگا. اس کے بعد اللہ عیسائی اور مسلمان, نصارہ اور مسلمانوں کے درمیان لڑائی لائے گا جس میں اللہ مسلمانوں کو فتح دے انشاءاللہ. اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انشاءاللہ. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دریائے دجلہ یا فرات سونے کا پہاڑ اگلنے لگے, سونا اگلنے لگے. اللہ مستعان. کئی نشانیاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی ہیں. یقیناً جب دجال ظاہر ہوگا, دجال ظاہر ہوگا پورے لوگ پریشان ہوں گے. ایسی پریشانی کبھی انسان کو ظاہر نہیں. اسی لیے میں آپ کچھ باتیں کہنا چاہتا ہوں, وہ یہ ہے کہ اللہ نے جب بھی بیماری اتاری ہے دوا بھی نازل کرتا, بغیر دوا کے اللہ نے نہیں چھوڑا. اتنی پریشانیاں آ رہی ہیں, ان کا حل بھی اللہ نے بتایا کہ نہیں بتایا. بس یہ ہے کہ ہم ڈھونڈتے نہیں ہیں. ان پریشانیوں کا حل ڈھونڈتے نہیں ہیں. اب مجھ سے پوچھیں کہ آپ کے پریشانی کا حل کیا ہے. یہ مسجدیں, یہ مسجدیں قلعہ ہیں اسلام کی, پناہگاہ ہے ہماری. دیکھیے جمعہ کی نماز کا وقت ہے, 12:40 میں شروع ہوتا ہے آخر میں, اور ہمارے مصلی آتے کب ہے؟ 1:20 میں آتے ہیں. ہم سکون ڈھونڈنے والے ہیں. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جب مصیبت میرے سر پر ٹھوک مارے گی نا تبھی مصیبت ہے. سب کی مصیبت مصیبت نہیں ہے, سب پہ آئے گی جب آئے گی دیکھا جائے. ہم یہ سمجھتے ہیں پریشانی آ گئی ہے دعا کرو. اَمَّنْ يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ, کون ہے جو مشکل حالات میں فریاد رسی کرتا ہے؟ کون ہے؟ اَإِلَٰهٌ مَعَ اللَّهِ, اَإِلَٰهٌ مَعَ اللَّهِ, اَإِلَٰهٌ مَعَ اللَّهِ. کیا اللہ کے علاوہ کوئی مدد کرے گا آپ کی؟ کیا اللہ کے علاوہ کوئی آپ کی فریاد سنے گا؟ ارے اب بھی مسجدوں کو آباد نہیں کرو گے, کب آباد کرو گے؟ کب جنازہ نکلنے پر؟ ارے تمہارے جنازے میں سے مسجد آباد ہو جائے گی. ضرورت ہے اس وقت میں آپ بات کرنے کی. مصیبت آ پڑی ہے, یاد کرو اللہ کو, یاد کرو امت کے لیے دعا کرو, مصیبتوں سے نجات دلا دو. اپنے گناہوں کی توبہ کرو, اپنے گناہوں کی توبہ کرو, استغفار کرو, حالات میں ثابت رکھنے کا ثبوت دو, صبر سے کام لو, ایک دوسرے کے کام آؤ, اسلام کی تعلیمات کو عام کرو. دجال جیسی آزمائش کی اللہ نے دوا دی. دجال ایک عظیم فتنہ ہے جیسے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. اس فتنے سے بچنے کی دوا کیا ہے؟ سنیے سب سے پہلی دوا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اپنا تعلق اللہ سے اچھا کرو, کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تعوذ باللہ من فتنۃ المسیح الدجال. اللہ رب العزت سے ہمیشہ دجال کے فتنے سے پناہ مانگو, پناہ مانگو فتنے سے دجال کے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر نماز میں تشہد میں سکھایا ہے اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر و اعوذ بک من فتنۃ المسیح الدجال. تشہد میں دعا مانگنے کے لیے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. نمبر دو, دوسرا علاج,
دوسرا علاج کیا ہے؟ دوسرا علاج یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم دجال کے بارے میں سنو دجال کے بارے میں سنو تو فتنے میں باہر رہو، دور رہو دجال سے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عمران بن حسین رضی اللہ عنہ کی روایت میں فرماتے ہیں من سمع بالدجال فلینع، جو دجال کے بارے میں سنے دور رہے، یہ نہ سمجھے کہ میں مومن ہوں، میں خدا ہوں، لیکن جب آئے گا تو فتنے میں پھنس جائے، فتنے میں پھنس جائے۔ تو دوسرا علاج یہ ہے کہ جب دجال کی خبر سنو تو دور رہو۔ تیسرا علاج یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عیسیٰ علیہ السلام دجال سے لڑیں گے، جب عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہوگا، اگر میں اور آپ زندہ ہوں، اللہ کرے کہ ہم عیسیٰ علیہ السلام کی فوج ہوں تاکہ دجال کو ختم کرے۔ عیسیٰ علیہ السلام کی فوج میں ہونے کا مطلب یہ ہے کہ دجال کے خلاف ہوگا۔ نمبر چار، چوتھا علاج یہ ہے، تمنا ہے میری، تمنا ہے ہم سب کی کہ اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو مکہ اور مدینے میں رہنے کا موقع دے، کیونکہ مکہ اور مدینہ اسی جگہ ہے جہاں دجال داخل نہیں ہوتا، دجال وہاں داخل نہیں ہوتا ہے، لیکن اگر منافقین رہیں گے وہاں، مدینہ منافقین کو نکال کر باہر رہے گا۔ جی ہاں، تو دجال مکہ اور مدینے میں داخل نہیں ہوگا، مکہ اور مدینے میں رہنے والے اس سے محفوظ رہیں گے۔ پانچواں علاج، آخری علاج یہ ہے میرے بھائیوں، جمعہ کا دن ہے، آج جمعہ کا دن ہے، سورہ کہاں پڑھی آپ سب نے؟ سورہ کہاں پڑھی ہے؟ اللہ المستعان، اللہ المستعان۔ ابو الدرداء رضی اللہ عنہ کی روایت ہے مسند احمد کے اندر، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سنانے سے پہلے ایک وعدہ لینا چاہتا ہوں کہ ہر جمعہ سورہ کہاں پڑھیں، ہر جمعہ سورہ کہاں پڑھیے۔ قرآن مجید میں سکون ہے، ہم واٹس ایپ دیکھنے میں کتنے گھنٹے لگاتے ہیں، یوٹیوب فیس بک دیکھنے میں کتنا وقت لگاتے ہیں، 800,000 میسج روزانہ دیکھتے ہیں، 8 آیتیں پڑھنے کی توفیق ہمیں کیوں نہیں، 2 صفحات پڑھنے کی توفیق ہمیں کیوں نہیں ہے؟ قرآن مجید کو اپنا ساتھی بنائیے، دنیا میں بھی ساتھ رہے گا، آخرت میں بھی ساتھ رہے گا۔ سورہ کہف ہر جمعہ پڑھیے انشاءاللہ۔ ابو الدرداء رضی اللہ عنہ کی روایت ہے مسند احمد کے اندر صحیح سند کے ساتھ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو سورہ کہف کی شروع کی، جو سورہ کہف کی شروع کی 10 آیتیں یاد کر لے، اللہ اسے دجال کے فتنے سے محفوظ کرے۔ جو سورہ کہف کی شروع کی 10 آیتیں یاد کر لے، اللہ اسے دجال کے فتنے سے محفوظ کر دیتے ہیں۔ اپنے بچوں کو یاد دلائیں گے، یاد دلائیں گے اپنے بچوں کو، یاد کیجئے اور اپنے بچوں کو یاد دلائیے۔ دنیا کی جو سب سے بڑی آزمائش، جس آزمائش سے ہر نبی نے ڈرایا اپنی قوم کو، اس کا علاج رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا، پناہ مانگیے دجال کے فتنے سے۔ اللہ رب العزت کا احسان ہے کہ ہم اپنی سکون میں، ہم اب بھی اپنی مسجدوں میں نماز پڑھ رہے ہیں، اپنے گھروں میں سکون سے کھا رہے ہیں، اپنی گاڑیوں میں سوار ہو رہے ہیں، یہ اللہ کی نعمت ہے، مت بھولیے۔ سچ فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، جو اپنے گھر میں پرامن ہو، اپنے گھر میں پرامن ہو اور اس کے پاس اللہ کی نعمت اتنی ہو کہ ایک وقت کا کھانا کھا لے، اللہ کی اتنی نعمت ہو کہ ایک وقت کا کھانا کھا لے، گویا کہ اللہ نے اسے دنیا کی ساری نعمتیں نصیب کر دی۔ لہذا اللہ کی نعمتیں آپ پر ابھی بھی ہیں، لیکن جانیے شکر ادا کیجیے اور اللہ رب العزت سے ہمیشہ دجال سے پناہ مانگیے۔ یہ دنیا کی آزمائشیں آئیں گی، آتی رہیں گی، یہ دنیا میں انسانی شیطان ہیں، یہ اللہ کی طرف سے ایک آزمائش ہے، لہذا اس آزمائش میں ہارنا نہیں ہے، اپنے آپ مستعد کرنا ہے۔ اگر ایمان دلوں میں ہے تو پھر کوئی آپ کو ہرا نہیں سکتا۔ انتم الاعلون ان کنتم مؤمنین۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ کو ہر قسم کی بری بیماری سے محفوظ فرمائے اور ہر قسم کی آزمائش سے محفوظ فرمائے، ہمارے دلوں میں ایمان کو ثابت قدم فرمائے، سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ہماری زندگیوں میں زندگیوں میں گامزن فرمائے، ہمیں اللہ اسلام کی راہ پر، سنت کی راہ پر ہمیشہ قائم رکھے۔ ہماری موت ہو تو لا الہ الا اللہ پر ہو، ہماری وفات ہو تو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ہو۔ اللہ ہمیں قبر کے عذاب سے بچائے، دوزخ کے عذاب سے بچائے، محشر کی
ان کی بیماری کو صحت میں تبدیل فرما. آمین. اے اللہ.